مگر میں اپنے قاتل سے زیادہ لمبی عمر جیوں گا۔ ابھی مزے میں ہے ہمیں دغا دینے والا، ابھی نوجوان بھی ہے ہمیں چھوڑنے والا، ابھی مغرور بھی ہے اپنے حسن پہ بہت، ابھی روتا نہیں ہمارا دل توڑنے والا۔ کل وہ اپنے نئے یار کے سنگ چلتا تھا، مجھے دیکھ کر اپنے یار سے کچھ کہتا تھا، وہ مچلتا تھا، میں خاک پر بیٹھ کر رویا، میرا قاتل میرے آنسو پر ہنستا تھا۔ اسے ہر کوئی حسن والا اچھا لگتا ہے، دو چار دن تک وہ ہر کسی سے پیار کرتا ہے، بے وفائی خصلت ہے، دغا بازی عادت ہے، دلوں سے کھیل کر وہ بہت زیادہ مسکراتا ہے۔ اسے محلوں میں رہنے کی خواہش اور گاڑیوں میں گھومنے کی خواہش، جہاں وہ نوٹ دیکھتا ہے وہاں لباس اتارنے کی خواہش۔ کبھی کبھی وہ قاتل ہمیں یاد کرتا ہے، کسی نئے نمبر سے مس کال دیتا ہے، بھول گیا ہوتا ہوں جب ظلم و ستم اس کے، وہ پھر یاد دلا کر بہت رلاتا ہے۔ نہ جوانی رہے گی نہ حسن رہے گا، مجھے یقین ہے ایسا دن آئے گا، گاڑیوں اور محلوں سے بہت دور بھاگ کر وہ میرے ہی گیت دن رات گائے گا۔ کردار مر جاتا ہے، افسانہ رہتا ہے، زمانے والے نہیں رہتے ہیں، زمانہ رہتا ہے، ان عقل والوں کا نام و نشان مٹ جاتا ہے، اور زندہ ہمیشہ ایک دیوانہ رہتا ہے۔ مگر میں اپنے قاتل سے زیادہ لمبی عمر جیوں گا، مگر میں اپنے قاتل سے